मौलाया सल्ले वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौजूद नाज़रीन, अपने प्रोग्राम मिशल राह और रबीउल अव्वल की खुसूसी नशियात लेकर एक बार फिर आपका मेजबान रफीक शेख फरीदी हाजिर खिदमत है। मौजूद नाज़रीन, जिक्र खैरुल बशर वो जिक्र है जिस पर शजर, बशर, हजर, अजिन्ना, मलाइका सभी नादा हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमारी समाअतों से लातादाद नातें गुजरी हैं जो इंसानों के हवाले से मशहूर हैं। आज हम जिक्र सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक और रुख पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं, यानी अजिन्ना की नात गोई। हज़रत मोहतरम कुतुब हदीस और तफासीर के मुताले से मालूम होता है कि सिर्फ मिदहत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इंसान ही नादा नहीं है, बल्कि हर मखलूक इस जिक्र पाक को बयान करना अपनी खुशबख्ती तसव्वुर करती है। इससे कबल कि हम नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पहलू पर गुफ्तगू का आगाज करें, हमें आज इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए मुमताज मोहतरम इल्मी शख्सियत, खूबसूरत गुफ्तगू करने वाली मुमताज मारूफ शख्सियत, नात गोई के हवाले से, नात की तहकीक के हवाले से आपकी शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं। मुमताज नात गो शायर प्रोफेसर सैयद शुजात अली तालिब साहब आज हमारे साथ तशरीफ फरमा है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले प्रोफेसर साहब, आपको रबीउल अव्वल की आमद पर इन पुरनूर घड़ियों में मुबारकबाद पेश करता हूँ अपनी जानिब से और अपनी पूरी टीम की जानिब से। बिल्कुल, मेरी जानिब से भी तमाम अहले पाकिस्तान और जहाँ जहाँ सरकार के मदाह खां रहते हैं, जहाँ जहाँ रसूल का जिक्र किया जाता है, उन सबके खिदमत में रबी नूर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। कबूल फरमाइए। बहुत शुक्रिया। आज हम नात गोई चूँकि आपका शोबा है और इस पर आपकी गहरी निगाह है, शोबा नात के हवाले से हम बात कर रहे हैं अजिन्ना की शायरी के हवाले से। सबसे पहले ये जानना चाहूंगा कि अजिन्ना की तारीख कितनी पुरानी है इस कायनात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस हवाले से मैं अर्ज करता चलूँ कि सूरह जिन, जिसका मुताला हम आपने किया है, खुलासतुत तफासीर के अंदर मौलवी फ़तेह मोहम्मद ताइब साहब ने इस हवाले से बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की है और बयान किया है कि ये अल्लाह की मखलूक जिन्हें हम अजिन्ना के नाम से याद कर रहे हैं, ये मखलूक आदम अलैहिस्सलाम से 60,000 साल पहले दुनिया में भेजी गई, मगर बाद में ये हुआ कि आदम की पहली मखलूक उतरी वो अजिन्ना। जी, तो 60,000 साल का आदम अलैहिस्सलाम से पहले इनका नुज़ूल हुआ और फिर दुनिया में वारिद हुए तो आदम अलैहिस्सलाम की विलादत से 7,000 साल पहले। फिर क्या हुआ कि अजिन्ना के इस तबके में, जैसा कि शयातीन भी ने कहा जाता है, खुदसरी का उन्सुर था और इस खुदसरी ने इन्हें इस कदर हसद में, बुग़्ज़ में, इनाद में मुब्तला कर दिया कि ये आपस में जंगो जिदाल करने लगे। पूरे कबाइल की सूरत में उतारा गया। इनके ख़ानदान, कबीले, ज़ातें, यहाँ तक कि इनके मकातिब फ़िक्र भी होते हैं, इनके यहाँ मसालिक भी होते हैं अजिन्ना के तारीख़ के एतबार से। तो खुलासतुत तफासीर में जिस तरह बयान किया गया सूरह जिन के हवाले से और खसाइसिल कुबरा में इसका बयान किया गया सफ़ा नंबर 263 पर, जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने बयान फरमाया कि ये जो अजिन्ना है इनकी तारीख़ इंसानों से कबल की है, 60,000 साल कबल पहले, और आदम अलैहिस्सलाम के नुज़ूल से 7,000 साल पहले वारिद हुई दुनिया में। जब बाहमी बुग़्ज़ व इनाद ने इन्हें जंगो जिदाल पर मुब्तला किया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अज़ाज़ील, जिसे इब्लीस के नाम से याद किया जाता है, अल्लाह ने उसे मुकर्रर फरमाया कि इनकी सरताबी की जाए और इन्हें पहाड़ों में और सहराओं में धकेल दिया जाए। तो जिन्नों का सरदार जिसे अज़ाज़ील कहते हैं, उसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक इनाम भी अता फरमाया था और वो इनाम पहले आसमान और दुनिया की बादशाहत थी। और वो इनाम इस सूरत में अता किया गया था कि अजिन्ना के तबके जिसने खुदसरी की थी, सरताबी की थी, उन्होंने जब बुग़्ज़ व इनाद में अपने एक नबी जिनका नाम यूसुफ था उन्हें शहीद कर दिया। और फिर जी, इनके तबक़ात में मैंने आपके खिदमत में अर्ज़ किया ना कि इनके तबक़ात भी होते हैं, मकातिब फ़िक्र भी होते हैं, इनमें नबी भी नाजिल हुए
اور جیسا کہ تاریخ میں موجود ہے کہ جیسا کہ حضرت عباس سے روایت ہے، حضرت عباس نے جب روایت فرمایا کہ اجنہ کے متعلق ان کی تخلیق جو ہے وہ آگ سے ہوئی ہے، اور ان کا جو خانوادے کا جو جد ہے اس کا نام سومنا تھا. وہ سومنا اپنی ذات میں بہت طاقتور تھا اور روح بدلنے میں ماہر تھا، طاق تھا. بہرحال سلسلہ آگے بڑھتا ہے کہ جب جنگ و جدال میں مبتلا ہوئے یہ قوم، تو انہوں نے اپنے نبی جن کا نام یوسف تھا انہیں شہید کر دیا. اللہ رب العزت نے عزازیل کو نازل فرمایا اور ایک خاص اعزاز کے ساتھ کہ اسے پہلے آسمان کی اور زمین کی اسے بادشاہت عطا کی. عزازیل نے انہیں جا کر صحراؤں میں اور بانوں میں اور ریگستان میں جا کر دھکیل دیا، اور پھر جب اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوا تو اسے انعام دیا گیا. یہ تذکرہ خصائص الکبریٰ میں صفحہ نمبر 263 میں موجود ہے کہ یہ طبقہ جسے ہم اجنہ کے نام سے یاد کرتے ہیں، دراصل اس کی جو سرشت ہے وہ آگ ہے. جیسا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں آنچ سے پیدا کیا گیا. اس طرح قرآن میں تذکرہ ہے خلق الجان من مارج من نار. اسی آیت کی جو تفسیر فرمایا حضرت عباس نے کہ انہیں آنچ سے پیدا کیا اور ان میں سرکشی کا عنصر غالب ہے، اس وجہ سے وہ اس حد تک بھی اتر آتے ہیں کہ اپنے انبیاء کو بھی قتل کر دیتے ہیں. صاحب ہم نامگوئی کے حوالے سے ہم نے پروگرام کو ترتیب دیا ہے، تو ہم جاننا چاہیں گے کہ وہ کون سے اجنہ ہیں جنہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت کہنے کا شرف حاصل ہوا. جی میں آپ کے خدمت میں عرض کروں کہ ایک واقعہ اس سے قبل بیان کرنا چاہوں گا کہ جس طرح میں نے فرمایا آپ سے کہ اجنہ کے ذاتیں، قبیلے اور کہنا چاہیے کہ مدارج ہوتے ہیں، مکاتب فکر ہوتے ہیں، ان میں مسلمان اور کافر بھی ہوتے ہیں. ایک قبیلہ ان میں ایسا تھا کہ جس کے دو بھائی، ایک کا نام مسر تھا اور ایک کا نام سمحج تھا. مسر نامی جن اکثر بیشتر یہ کیا کرتا تھا کہ بتوں کے اندر سے بولا کرتا تھا اور مسلمانوں کے خلاف ان کے قتال کے مشورے کفار کو دیا کرتا تھا، یہاں تک کہ وہ نبی مکرم کے قتل کرنے کا بھی منصوبہ اس نے بنا رکھا تھا اور کافروں کو جا کر بہکاتا تھا، اکساتا تھا. تو جب اس نے اس طرح جی بالکل وہ شکلوں کے اندر آتا تھا، انسانی روپ میں کسی بزرگ کی صورت میں آیا کرتا تھا، اور یہاں تک کہ جو خانہ کعبہ میں بت رکھے تھے ان کے اندر سے وہ بولا کرتا تھا. یہاں تک ہوا کہ وہ دعوے کرنے لگے کہ اگر تمہارا خدا ہے تو ہم اس سے سوال کرتے ہیں وہ جواب دے، اور اگر تمہیں ہمارے خداؤں پر شک ہے تو تم ہمارے بتوں سے سوال کر لو، تمہیں جواب ملے گا. صحابہ کرام نے عمل کیا، سوال کیا، بتوں میں سے جواب آیا. خدمت عالیہ میں عرض کیا رسول اللہ خدا کی، یا رسول اللہ اسی طرح سے ہم جنہ سے ان سے سوال کرتے ہیں، ہم بتوں سے جواب ملتے ہیں. تو رسول خدا نے اس وقت صحابہ کو کوئی جواب نہ دیا، لیکن تھوڑے عرصے کے بعد ہوا یہ کہ جب مسر نے سرتابی کی تو اس کا بھائی جو ایک قبیلے کا سردار تھا خود، اس نے سمحج نامی جن نے مسر کو قتل کر ڈالا، اور یہ کہہ کر کہ مسر ہی بتوں کی آواز میں بولا کرتا تھا. سمحج نامی جن جو تھے وہ مشرف با اسلام ہوئے، رسول خدا نے ان کا نام عبداللہ رکھا. جب وہ مشرف با اسلام ہوئے تو رسول خدا کی خدمت میں انہوں نے آ کر ایک نعت بیان کی، اور جب قتال کیا مسر کی فوج کا اور اپنے بھائی کا اس وجہ سے کہ رسول خدا کی شان میں گستاخی کی، تو اس وقت کی ایک نعت ہے لما طغى واستكبر ونحن وقتلنا مسارا ونحن قتلنا مسارا لما طغى واستكبر بشمها نبينا المطهر. یعنی اس نعت مبارکہ کے نعت جو آپ معنی مفاہیم دیکھیں، نعتی اشعار ہیں کہ وقتلنا ونحن قتلنا مسارا لما طغى واستكبر بشمها نبينا المطهر. اس کے معنی یہ ہے کہ ہم نے مسر کو اس لیے قتل کر ڈالا کہ وہ ہمارے نبی مکرم کی شان میں گستاخیاں کیا کرتا تھا، لہٰذا انہیں بھی گوارا نہ تھا کہ رسول کی شان میں کوئی گستاخی کرے. تو موجودہ دور کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جب اجنہ یہ اہتمام کرتے تھے تو ہم انسانوں پر کس قدر تقدم اور تعظیم لازم سے رسالت کی آپ نے خوبصورت بات بتائی. پہلا قتل اجنات میں سے جی سگے بھائی نے جو کو مار ڈالا، اور اس وجہ سے مار ڈالا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کیا کرتا. اللہ اکبر. تو لوٹ کر نہ کبھی پھر
مدینے سے. بہت شکریہ شاہ صاحب، آپ تشریف لائے ہمارے پروگرام کو. معزز ناظرین، نعت گوئی کے اس خوبصورت پہلو پہ آپ نے پروفیسر سید شجاعت علی طالب صاحب کی خوبصورت گفتگو سماعت کی. آخر میں اس شعر کے ساتھ اپنے میزبان رفیق شیخ فریدی کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے کہ اللہ نے عجب راہ دکھائی تیرے در کی، بخشی ہے ملائک کو گدائی تیرے در کی، اور حوروں نے ملائک نے اجنہ نے بشر نے، حوروں نے ملائک نے اجنہ نے بشر نے، کس کس نے کہاں بھیک نہ پائی تیرے در کی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رفیق شیخ فریدی کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حامی و ناصر. الہام کی